अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो नए आने वाले लोग हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और शेयर ज़रूर करें और साथ में कमेंट्स भी ज़रूर दिया करें। इसके अलावा एक रिक्वेस्ट ये थी कि जो लोग पहले से चैनल को सब्सक्राइब किए हुए हैं और फिर दोबारा से जब आते हैं तो अनसब्सक्राइब कहीं पे उनसे हो जाता है, तो काइंडली इस चीज़ का आप लोगों ने क्या करना है, ख्याल रखना है। चलें दुआ के साथ आगाज़ करती हूँ अपने कोर्स का नाम है आसान तजवीद कोर्स तत्बीक के साथ। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम पारा नंबर 5 सूरह अन-निसा की आयत नंबर 93 से आगे देखेंगे, 92 से आगे यानी 93 को देखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन यक़तुल मुअमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फ़ीहा वग़दिबल्लाहु अलैहि वलअनहु वअअद्द लहु अज़ाबन अज़ीमा। वाव होंठों की ना तमाम गुलाई के साथ और इसकी हरकत को लंबा नहीं करेंगे। मैं यक़तुल, यहाँ पे इदगाम माल गुन्ना का कायदा है। नून साकिन के बाद क्या आ रहा है, या मुतहर्रिक। क़ाफ पे क्या होगा, कलकला। लाम को क्या करना है, हिलाना नहीं। मुमिनम, ये देखें नम इधर आएगा। मुंह पे हमजा साकना हो गया तो क्या है, झटका देना है। ठीक है, वाव मद्दा का कायदा नहीं है यहाँ पर। हमजा साकना हमने इसको झटका देना, कैसे, मुमिनम मुतअम्मिदन। अब यहाँ पे क्या है, तनवीन ज़बर के बाद मीम मुतहर्रिक आ रहा है तो इदगाम माल गुन्ना का कायदा। अम्मिदन, या आइन की ज़बर को मीम के साथ गुन्ना करते हुए अम्मिदन, ठीक है, मीम मुशद्दद पे गुन्ना किया जाता है ना। अब यहाँ पे फ़ाई हकीकी होगा, फजज़ाउहु, ठीक है। ज़ा यहाँ पे सफ़ीद करते हुए 4 हरकत खींचेंगे, हमज़ा की पेश को लंबा नहीं करेंगे, जबकि हु की वाव मद्दा का कायम मुकाम है तो इसको हम एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। जहन्नमु, नून पे गुन्ना और जबकि बाकी हरकत को यानी जीम की ज़बर को और मीम की पेश को लंबा नहीं करेंगे। खालिदन फ़ीहा, खा हरूफ मुसालिया में से पूर पढ़ेंगे हर कंडीशन में, और साथ ही इसके ऊपर अलिफ मद्दा का कायम मुकाम है यानी इसको खींच के पढ़ेंगे। तनवीन ज़बर पे हमने क्या करना है, फ़ाई हकीकी, फ़ीहा या मद्दा और अलिफ मद्दा। वग़दिबल्लाहु, ग़दी यानी गौनपुर तौतपुर और इसमें जलाला का लामपुर। अलैहि, यहाँ पे लई पे या लीन का कायदा। व होंठों की ना तमाम गुलाई के साथ। लअनहु, वाव मद्दा यानी उसका कायम मुकाम है तो इसको एक अलिफ या फिर 2 हरकत खींचेंगे। कितना, हु, बस इतना, हु नहीं और हु इतना ज़्यादा भी नहीं। वअअद्द लहु, अब ये है कि आइन की ज़बर को दाल के साथ, दाल की हरकत को लंबा नहीं करेंगे। हु पे उसी तरह वाव मद्दा का कायम मुकाम है, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। अज़ाबन, ज़ा नरमी के साथ अलिफ मद्दा, बन पे इजहार तनवीन ज़बर पे, अज़ीमा ज़ी पे या मद्दा और मा पे अलिफ मद्दा करते हुए इस पे वक्फ करते हैं तो ये वक्फ कौन सा होगा, वक्फ बिल इबदाल। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा दरबतुम फ़ी सबीलिल्लाहि फ़तबय्यनू वला तक़ूलू लिमन अल्क़ा इलैकुमुस्सलाम लस्त मुअमिना तबतगून अरदल हयातिद दुनिया फ़इंदल्लाहि मग़ानिम कसीरह।
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا ان اللہ کان بما تعملون خبیرا۔ اب یا ایھا الذین، یا پہ یہ دیکھیں کھڑا مد بھی ہے، یعنی کھڑی زبر جس کو کہتے ہیں، اور ساتھ ہی مد نظر آ رہی ہے، 4 حرکت کھینچیں گے۔ حمزہ کی زبر کو یا کے ساتھ ملائیں گے، یا کی پیش کو لمبا نہیں کریں گے، زی پہ جائے مدہ، آمنو پہ کھڑا زبر، نو کو ہم 4 حرکت کھینچیں گے، اذا پہ 2 حرکت کھینچیں گے، علی مدہ ہو رہی ہے اسی لیے، ضربتم اب دوت پر ہے اور با پہ قلقلہ ہوگا، میم پہ میم کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، فی سبیل اللہ، فی پہ یائے مدہ، بی پہ بھی یائے مدہ، اس میں جلالہ کا لام باریک کیونکہ پیچھے کسرہ ہے یعنی زیر، فتبینوا، با کی زبر کو یا کے ساتھ ملاتے ہوئے نبر کا قاعدہ کرتے ہوئے، یعنی آواز کو تھوڑا سا اٹھانا ہے، بیا کر کے نہیں پڑھنا، فتبینوا، نو پہ واو مدہ، ولا الف مدہ، تقولو یہاں دونوں پر واو مدہ، قو پہ بھی اور لو پہ بھی، ایک حرکت ایک الف کے برابر کھینچتے ہوئے، لمن نون پہ کیا ہے اظہار، قوف 4 حرکت کھینچیں گے یعنی 2 الف کے برابر، اور اس کو کیا کریں گے، قوف پر پڑھا جائے گا، الیکم السلام، لئی پہ یا لین کا قاعدہ، میم کی پیش کو سین پہ ملاتے ہوئے سیٹی کو واضح کرنا ہے، لا پہ الف مدہ کا قائم مقام ہے، میم کی حرکت کو کھینچیں گے، لستا سین پہ سیٹی، مؤمنہ واو حمزہ پہ، یہ حمزہ جو ساکن ہے یہاں پہ ہم جھٹکا دیں گے، نا پہ جب وقف کریں گے وقف بالابدال، تبتغون با پہ قلقلہ، غو واو مدہ، عرض الحیات الدنیا، عین باریک، را پر دوت پر، دوت کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے، لام کو ہلائیں گے نہیں، حیا ہا وسط حلق سے، یا پہ کیا ہے ایک الف کے برابر کھینچتے ہوئے تاکہ زیر کو دال کے ساتھ ملائیں گے، تدن نون پہ فا نہیں ہوگا، یہاں پہ اظہار مطلق کا قاعدہ ہے، یعنی اس میں نون کی آواز کو ظاہر کریں گے، کیونکہ 4 الفاظ قرآن پاک میں موجود ہیں جن پر اظہار مطلق کا قاعدہ ہوتا ہے، حیات دنیا، فعند اللہ نون پہ اخفاء حقیقی، اس میں جلالہ کا لام پر، مغانم غین پر ہے، الف اس کے تابع ہو جائے گا، نیمو کی حرکات کو لمبا نہیں کریں گے، کثیرہ سی پہ یا مدہ نرمی کے ساتھ کرتے ہوئے، جب گول تا کو ہا میں بدلیں گے تو وقف بالابدال ہو جائے گا، کذالک ذا پہ کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچتے ہوئے، لام کی زیر اور کاف کی زبر کی یعنی کسرہ اور فتحہ کو، ان حرکات کو لمبا نہیں کریں، کنتم من قبل نون پہ اخفاء حقیقی، یہاں پہ ادغام شفوی، ادغام مثلین بھی ہو رہا ہے، میم ادھر بھی ہے اور میم ادھر بھی ہے، نون پہ اخفاء حقیقی پر کرتے ہوئے قوف آ گیا ہے، با پہ قلقلہ ہے، فمن اللہ نون پہ غنہ کرتے ہوئے اس میں جلالہ کلام پر، علیکم لئی پہ یائلین، میم پہ اظہار شفوی، فتبینوا با کی زبر کو یا کے ساتھ اور نو پہ کیا ہے واو مدہ، ان اللہ غنہ کرتے ہوئے نون مشدد پر اس میں جلالہ کلام پر، کانا الف مدہ ہے اور نون کی حرکت کو کیا ہے ہم نے لمبا نہیں کرنا، بما ما پہ الف مدہ، تعملون لو پہ واو مدہ، نون کی حرکت کو لمبا نہیں کریں گے، خبیرو خو جون سے ہے ادنیٰ حلق سے ادا کرتے ہوئے بی پہ یا مدہ اور را الف مدہ میں تبدیل کرتے ہوئے وقف بالابدال کریں گے۔ آج ہمارا لیسن ہے 93 سے لے کر 94 تک، آپ نے اسے ضرور لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، آگے شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں، قطعاً نہیں بھولنا چاہیے بھی نہیں، نیکی کا کام کرنا ہے نا تو بس کرتے چلے جائیں، ڈیلی کا ایک مشن رکھیں کہ مجھے کسی ایک کو لازمی اس صف میں شامل کر رہے ہیں۔ چلیں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔